अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम है आज पाकिस्तान के साथ। पाकिस्तान में फ़ौजी अदालतें सिविल लोगों को सज़ा दे सकेंगी। ये कल की खबर आप सब सुन रहे हैं, मगर जो अंदर की बात है उसकी तरफ किसी ने तवज्जो नहीं दी और किसी का ख़्याल भी नहीं उधर गया। हुआ ये है कि आप सबके इल्म में है कि हर इदारे में, चाहे वो वापटा है, चाहे वो नैब है, चाहे वो कोई भी है, वहाँ पे हमारे जो फ़ौज के जवान हैं वो बैठे हुए हैं, चाहे वो पेंशन पे चले जाएँ, चाहे वो हाज़िर ड्यूटी हों। मगर मुकम्मल तौर पर जो कंट्रोल है इस वक़्त पाकिस्तान में तमाम इदारों पे, वहाँ पे ज़ाहिर है जो भी फ़ौजी जवान बैठे हुए हैं, उसका सबसे बड़ा सबूत ये है कि हमारी फ़ौज को सिविल लोगों पे इत्मीनान नहीं। जो सिविल लोग हैं उन पे इत्मीनान नहीं है, उनको सिर्फ इत्मीनान है तो अपने जवानों पे, चाहे वो रिटायर हो जाए, चाहे वो हाज़िर ड्यूटी हो। और ये है सबसे बड़ा पाकिस्तान का मसला कि अगर वो किसी इदारे को किसी पाक फ़ौज के जवान के सुपुर्द करते हैं तो अदालतों को क्यों नहीं कर सकते? अदालतों पे वो कैसे इत्मीनान कर सकते हैं? जब वो किसी इदारे पे नहीं, नादरा है, उस पे वो इत्मीनान नहीं करते कि कोई सिविल बंदा आ जाए, नैब है, वापटा है, जो भी है। इस वजह से जो हमारे जर्नैल हैं उन्होंने ये फैसला अपने हक में करवाया कि सबसे जो आप समझ सकते हैं पाकिस्तान में ताकतवर लोग हैं वो फ़ौज है। दूसरे मुल्कों में अवाम होती है। अगर आप जर्मनी में आ जाएँ, यूके में आ जाएँ, हॉलैंड चले जाएँ, जापान चले जाएँ, कहीं भी चले जाएँ, वहाँ पे अवाम के पास ताकत होती है, मगर हमारे पास ताकत नहीं है। अवाम के पास कोई ताकत नहीं है। अवाम को ना तो कोई अच्छी जॉब मिलेगी जो आम अवाम है, और ना ही वो इस काबिल समझे जाते हैं कि वहाँ पे उनके ऊपर कोई ऐसी ज़िम्मेदारी दी जाए जिस तरह मैंने चंद नाम लिए आपके सामने। एक तो ये बड़ी वजह है कि हर चीज़ सिविल अदालतों से भी फैसले करवा के अपने कंट्रोल में की जा रही है। आपने देखा कि जब ये पीटीआई की गवर्नमेंट थी, जो पीटीआई की नहीं, ये जो पीडीएम थे, उनसे ऐसे फैसले भी पार्लियामेंट से कराए गए जिसमें तौहीने फ़ौज भी आया और भी कई तौहीन आई, लेकिन अवाम की तौहीन की कहीं बात नहीं। अवाम की तौहीन की कहीं उस पार्लियामेंट में बात नहीं हुई, क्योंकि अवाम हमारी जो पाकिस्तान में है उनकी हैसियत, उनकी औकात आप सबके इल्म में है कि उनकी हैसियत क्या है। और बताया ये जाता है कि आप कीड़े मकोड़े हैं, कमी कमीन जिसको भी आप कह सकते हैं, जानवर भी कह सकते हैं, ना उनकी खुराक अच्छी, ना उनका रहन सहन, और ना ही वो ताकतवर लोगों के मुकाबले में आकर कोई बात कर सकते। ये एक बहुत बड़ा चैलेंज पाकिस्तानी अवाम के लिए बना हुआ, और जो लोग ये करवा रहे हैं उनके मुल्कों में ये अदालतें नहीं चल सकती, उनके मुल्कों में फौजी अदालतें नहीं। आप समझ चुके होंगे जिस तरह मेरा इशारा है। मगर वो पाकिस्तान में फौज के और अवाम के दरमियान इतनी नफरत पैदा कर रहे हैं, और जिससे हमारी अदालतें जो है, ये नहीं कि बेखबर है, अदालतें बुद्धू हैं। वो जो ये जज बैठे हुए हैं ये हरामखोर हैं, आपको इल्म है। बड़े लोग कहते हैं जी आप बड़े सख्त अल्फाज इस्तेमाल करते। इनसे पूछो कि अगर आप जज हैं, फर्ज करें ये सुप्रीम कोर्ट ले लेते, तो आप में ये क्वालिटी नहीं है, तो आपने फिर उनको ये कहा कि जनाब आप फौजी अदालतें ये है उसमें जाकर सजा दें, क्योंकि आप में ये कोई ऐसी चीज़ नहीं पाई जाती। यही वजह है ना, आज तक पहले भी सुप्रीम कोर्ट थे। वैसे तो सुप्रीम कोर्ट की कोई हिस्ट्री अच्छी नहीं है हमारे की, अदालतों की बिल्कुल, जजों की किसी की भी कोई ऐसी मिसाल नहीं हम दे सकते कि कह सके कभी हमारे मुल्क में भी इंसाफ हुआ। कभी भुट्टो के केस पुराने खोलने शुरू कर देते हैं। ये भुट्टो के केस जो खोलने वाले हैं, 3 दफा इनकी गवर्नमेंट रही है, 3 दफा बेनजीर भी रही, 2 दफा, 1 दफा ये जरदारी भी सदर रहा। 3 दफा इन्हें होश नहीं आई कि भुट्टो का केस खोला जाए या
کچھ کیا جائے، پھر زرداری کی حکومت رہی، بے نظیر کے قاتل نہیں پکڑے گئے۔ آپ اندازہ لگائیں کہ یہ حالت ہو چکی ہماری عدالتوں کی کہ جو زندہ لوگ ہیں ان کو چھوڑ کر جو مردہ ہے ان کے پیچھے بھاگ رہے، جیلوں میں پڑی ہوئی عوام، کوئی ٹینشن نہیں، کوئی انصاف نہیں۔ وہ نواز شریف ہے، صبح جاتا ہے شام کو اس کو جناب اس کا کیس ختم ہو جاتا ہے، عدل کا دور دور تک نام و نشان آپ کو نظر نہیں آئے۔ اب جن کے ذریعے یہ سب کچھ کیا جا رہا ہے، سول لوگوں کے ذریعے طاقت جو باقی تھی وہ بھی اپنے ہاتھ میں لی جا رہی ہے۔ یہ ہے اصل میں عوام میں اور فوج میں جو آپ کو اس کے اگر سادہ لفظوں میں کہوں تو ایک دشمنی کا جو قدم ایک سے ایک آگے بڑھتا نظر آئے گا۔ وکلاء یہ چیزیں نہیں مانیں گے، وہ بھی میدان میں آئے ہوئے ہیں، مگر یہ کن کے کہنے پہ ہو رہا ہے؟ اب یہ ابھی ڈال دے جی فلاں ملک نے کہا ہے، جب اپنے لوگوں میں یہ کوالٹی نہ ہو، اپنے لوگوں میں یہ طاقت نہ ہو، اپنی عدالتیں جو ہے وہ خود 2 نمبر طریقے کے ساتھ فیصلے کر رہی ہو، تو سارا ملبہ آپ کس طرح دوسرے لوگوں کے اوپر ڈال سکتے ہیں؟ جب اپنے گھر کے حالات ٹھیک نہ ہو تو ہمسایوں پہ ڈالنا یا کسی پہ ڈالنا یہ تو ویسے ہی بیوقوفی ہوتی ہے۔ یہ حالات اس وقت پاکستان میں ہے کہ آپ کو سارا سسٹم ہوگا وہی جو ماشاء اللہ میں ہوتا ہے، عدالتوں نے خود اپنے آپ کو بے بس کر لیا۔ مشرف نے تو جج وہ اندر بند کیے تھے نا، اس کو پتا تھا یہ حرام خور، لیکن انہوں نے جج کھلے چھوڑ کے بھی بند کر دیے۔ جج ہمارے عدالتوں میں بیٹھیں گے مگر ان کی کوئی اوقات نہیں، کوئی حیثیت نہیں، انہوں نے اپنی اوقات، اپنی حیثیت اپنے پاؤں پہ خود کلاڑی دے ماری۔ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ لوگ تعلیم یافتہ ہے، یہ پڑھ لکھ کر عدالتوں تک پہنچتے ہیں، ان کے حلف یہ ہوتے ہیں کہ ہم انصاف کریں گے، عدل کریں گے، مگر نظر نہیں آئے گا آپ کو۔ اور آج اسی وجہ سے پاکستان کی جو حالت بن چکی ہے وہ سب کے علم ہے، روزانہ وہی باتیں میں بتاؤں گا، آپ بھی بور ہو جائیں گے۔ نہ دنیا میں عزت ہے، نہ پاکستان میں عزت ہے۔ پاکستان میں رہنا پسند نہیں کرتے لوگ، پاسورڈ نہیں مان رہے، پیپر ختم ہو گیا، یہ ضلالت، وہ ضلالت، وہ ضلالت، یہ ضلالت، دفتروں میں برا حال، ہر جگہ پہ 2 نمبر، پٹواری 2 نمبر، پولیس 2 نمبر، جج 2 نمبر، کس پائلٹ 2 نمبر، کس کا نہیں بتاؤں گا۔ ہاں آپ اگر کوئی گانا گا دیتے ہیں، قیدی نمبر 804 ملکو کو گرفتار کر لیا، وہ ملکو گلوکار جو ہے اس نے ایک گانا گا دیا، اس کو پولیس اٹھا کے لے گئی۔ آپ نے گانا کیوں گایا؟ ابھی تک تو یہ رپورٹ آ رہی، پتہ نہیں اب کیا، اللہ بہتر جانتا ہے وہاں کون سا کیس بنانا کسی پہ پرابلم ہے۔ جب آپ کے پاس ہے ہی کچھ نہیں، لوگ آواز بھی نہیں اٹھا سکتے، کوئی گیت بھی نہیں گا سکتے، پی ٹی آئی کا جھنڈا نہیں اٹھا سکتے، پی ٹی آئی کے وہ جو عمران خان ہے اس کی تصویر نہیں پکڑ سکتے، اور پھر دعوے یہ کہ ہم جمہوری ملک، اور جہاں سے یہ سارا کچھ آشیوار ملتا ہے، جہاں سے ان کو وہ مشورے ملتے ہیں، ان ملکوں کی حالت دیکھے اپنی میں، وہاں پہ کیا چل رہا ہے۔ تو جناب لوگوں کے طرف دیکھ کر بندہ سیکھ ہی لیتا ہے کہ ہم ہندوستان کی طرف دیکھ لیں۔ یاد ہوگا جب روس نے، امریکہ نے کہا تھا کہ پاکستان تیل نہیں لے گا، روس سے تو نہیں لیا، تو انڈیا نے کہا تھا آپ کون ہوتے ہیں، پھر کیوں نہیں بولے وہاں؟ یہ اصل میں جمہوریت کی طاقت ہوتی ہے، جب آپ کے پاس پلے ہی کچھ نہیں ہے، نہ آپ کے پاس کوئی ایسی چیز ہے کہ جس کے ذریعے سے آپ بتا سکے کہ ہم نے کچھ 76 سال میں یہ ترقی کی، یا جب آپ کو پتا ہے آپ غلام ہیں، غلام تر غلام چلتے آ رہے، تو پھر آپ نے کیا کسی کے ساتھ بات کی؟ ناظرین، آج جہاں پہ پاکستان کو اور جو عدالتیں ہماری ہے اور عوام آپ دیکھ رہے ہیں، آہستہ آہستہ دیکھیے گا کہ یہ کس خطرناک موڑ پہ پہنچتے ہیں، اور شاید ابھی تو نہیں، ہو سکتا ہے کچھ عرصے کے بعد اس کے نتائج آپ کو سامنے آ جائیں کہ کیا نکلنے ہیں۔ بہت تکلیف دہ حالات ہیں۔ سوشل میڈیا پہ لوگ یہ تو باتیں کر رہے ہیں مگر ان کو یہ نہیں پتا کہ یہ جو کام ہو رہے ہیں اس سے اداروں میں جو کوئی پہلے کوئی چیز ایسی نہیں تھی، خود ہی اداروں نے اپنا بیڑا گرک کر لیا، کہا چاہے وہ عدالتیں،
کوئی شرم آتی ہے کہ ہماری عدالت 130 نمبر پہ آ رہی؟ کسی کو شرم نہیں آتی. پولیس کے متعلق رپورٹ جاری تھی، کسی کو شرم آئی آ کے وضاحت بیان کرتے نہیں ہم بالکل ٹھیک جا رہے ہیں. وہ اسی کو ٹھیک سمجھتے ہیں، غلط کوئی. جس طرح پوری دنیا ٹھیک چل رہی ہوتی، یہ الٹ چل کے کہتے جی ہم ٹھیک جا رہے ہیں. تو بہت خوفناک حالات پاکستان میں آنے والے ہیں، اسی وجہ سے لوگ ملک چھوڑ کے بھاگ رہے ہیں. ناظرین، سیاسی پناہ، جو لوگ سیاسی پناہ انگلینڈ میں لے رہے ہیں، کل پارلیمنٹ نے ایک بل پاس کیا ہے، ان کے متعلق بڑی خبر ہے. تھوڑی دیر بعد پروگرام آئے گا، آپ کی آواز اس میں بتائیں گے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ.